अस्सलाम वालेकुम डियर एस्पायरेंट्स, आप सब लोग कैसे हैं। उम्मीद करता हूँ आप लोग ठीक होंगे और अपनी तैयारी को बहुत अच्छे तरह से जारी रखे होंगे। आज हम वन पेपर एग्ज़ाम सीरीज़ की तैयारी के सिलसिले की एक नई वीडियो के साथ हाज़िर हैं और आज हम उर्दू के MCQs करने जा रहे हैं। वो इसलिए कि जैसा कि आपको पता है कि कोई भी एग्ज़ाम हो, वन पेपर जिसमें MCQs एग्ज़ाम हो, उसमें उर्दू एक अच्छा चंक रखता है, कहीं पर 5 नंबर और मैक्सिमम 10 से 12 नंबर। तो ये 10 से 12 नंबर बहुत ज़्यादा क्रूशल हो जाते हैं। उसकी वजह यह है कि जितने भी दूसरे पार्ट्स हैं, मतलब पाक स्टडी है, इस्लामियात है, साइंस है, GK है, वो कहीं ना कहीं से बंदा कर लेता है। और जो इम्पोर्टेंट पार्ट हैं जिस पे मैं अपने इस चैनल पे बहुत ज़्यादा फोकस भी कर रहा हूँ, इंग्लिश, कंप्यूटर और उर्दू, ये 3 हैं जो मेक और ब्रेक हैं, जो जिनमें जिसको एज होगा वो पोजीशन ले जाएगा, वो एलोकेशन ले जाएगा। क्योंकि बाकी चीज़ें, बाकी बुक्स आपको हर जगह से मिल जाएंगी, बाकी डेटा आपको मिल जाएगा। जो चीज़ इम्पोर्टेंट है उर्दू, कंप्यूटर और इंग्लिश, इनके लिए आपको स्पेशल वर्क करना पड़ेगा। और इस यूट्यूब चैनल पे मेरा सारा फोकस इन्हीं 3 चीज़ों पे। हम जीके को भी साथ साथ कर रहे हैं, इंटरव्यू को भी टच कर रहे हैं, इस्लामियात पे भी वीडियोस बना चुके हैं, लेकिन ज़्यादा फोकस मेरा इन 3 चीज़ों पे है। क्योंकि इनके जब मैं तैयारी कर रहा था तो इनका जो मटेरियल था वो मिलना मुश्किल था, इनके लिए ज़्यादा तगो-दो करनी पड़ती थी। और यही वो MCQs हैं जो मेक और ब्रेक हैं। आप यकीन करें, जिस बंदे के साथ भी बात कर लें जिसने ये इम्तिहान क्रैक किए हों, अब मैंने PPSC के अल्हम्दुलिल्लाह 5 एग्ज़ाम दिए हैं, 5 क्रैक किए, 2 में एलोकेशंस भी ले चुका हूँ, 1-2 के इंटरव्यू पे नहीं जा रहा। और ये सब कैसे पॉसिबल हुआ है? जब मैंने अपने वीक एरियाज़ को देखा है। जैसे मेरे वीक एरियाज़ कंप्यूटर था, उर्दू था। मैंने ये चीज़ जज की है कि ये ऐसे पार्ट हैं जो हर मर्तबा आपको आपकी पोजीशन बनाते भी हैं, बिगाड़ते भी हैं। बाकी इस्लामियात, पाक स्टडी, ये हर किसी ने किया होता है, ये हम बचपन से करते आ रहे हैं। ये नई चीज़ें हैं। इंग्लिश, एक अच्छे लेवल की इंग्लिश के लिए एक अलहदा से तैयारी करनी पड़ती है, बहुत ज़्यादा सर्च करना पड़ता है डेटा। इसी तरह उर्दू के लिए भी और कंप्यूटर के लिए भी। तो वो सीरीज़ हम साथ साथ लेके चल रहे हैं। आज इंशाल्लाह उर्दू की एक वीडियोस आज हम स्टार्ट करें, एक सीरीज़ 10-12 वीडियोस हम बनाएंगे इस पे। और जितना तमाम उर्दू के पास पेपर MCQs हैं और जो इम्पोर्टेंट हैं, जो आ सकते हैं, उन सब को हम यहाँ पर कवर करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला जो MCQs है वो है, फैज़ अहमद फैज़ की शायरी का पहला दीवान क्या था? अंगारे, नक्श फरियादी, मावरा या तन्हा तन्हा। तो याद रखें, पहला जो उनका दीवान था फैज़ अहमद फैज़ का, वो नक्श फरियादी था, वो नक्श फरियादी था। उर्दू के मानी क्या हैं? उर्दू के मानी क्या हैं? तो उर्दू के मानी हैं लश्कर के। जैसा कि आपको पता है, उर्दू एक तुर्की ज़ुबान का लफ्ज़ है और इसकी मीनिंग क्या है? लश्कर के। अगला जो हमारे पास है, उर्दू किस ज़ुबान का लफ्ज़ है? तो याद रखें, उर्दू तुर्की ज़ुबान का लफ्ज़ है। उर्दू एक तुर्की ज़ुबान का लफ्ज़ है और इसकी मीनिंग क्या है? लश्कर के। मशहूर अफसाना टोबा टैक्सिंग किसकी तसनीफ़ है? मशहूर अफसाना टोबा टैक्सिंग ये सादत हसन मंटो की, इनके रिलेटेड बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस आते हैं और आपने उनको ध्यान देना है। सादत हसन के बहुत ज़्यादा, मंटो के जो अफसाने हैं उनके बारे में पूछा जाता है। अच्छा, ये याद रखें, ये जितने भी हम क्वेश्चन करें ये सारे पास पेपर है, ऊपर पेपर भी मेंशन है, तो ये आपने ख्याल देखना है, इसको ज़्यादा फोकस करना है। ये तमाम वो हैं जो ऑलरेडी पेपर में आ चुके हैं और बार बार रिपीट होते हैं। अलप टप की तरकीब का मफ़हूम क्या है? अलप टप की तरकीब का मफ़हूम है बग़ैर सोचे समझे, बग़ैर सोचे समझे। फ़तह का मुतरादिफ़, मुतरादिफ़ क्या होता है? मुतरादिफ़ का मतलब है जिन दोनों का मीनिंग सेम हो, जैसे सिनोनिम है। तो फ़तह का मुतरादिफ़ है ज़फ़र, फ़तह का मुतरादिफ़ है ज़फ़र। बाकी जो इकबाल है, इकबाल बख्त को कहते हैं, आपके मुक़द्दर को, वो मुक़द्दर का मुतरादिफ़ हो गया। अच्छा, और सरूर कहते हैं एक नशा, एक मज़े को। अच्छा, ये MCQ बड़ा इम्पोर्टेंट है। वो डायरी या नोटबुक जिसमें शायर अपना तखल्लुस या मुंतखब अशार बयान करता है उसे कहते हैं। शायर अपना जब कलाम लिखते हैं तो एक ख़ास डायरी में लिखते हैं और फिर उस डायरी को मुशायरों पे लेके जाते हैं, तो उसका नाम क्या है? ब्याज। उसको क्या कहते हैं? कुलिया, दीवान। इन सब में से जो बेस्ट ऑप्शन है, जो राइट ऑप्शन है, वो है
بیاض، اس کی وجہ یہ ہے کہ دیوان تو اس کے کلام کو کہتے ہیں، کلیات بھی ایک شاعری کی قسم ہے۔ اب بیاض کیا ہے؟ بیاض وہ ڈائری ہے یا وہ نوٹ بک ہے جس میں شاعر اپنا تخلص یا وہ منتخب اشعار ہے وہ بیان کرتا ہے۔ مشہور ناول خدا کی بستی کے مصنف کون ہیں؟ یہ بھی سارے پی پی ایس سی کے سب انسپیکٹر کے ایم سی کیوز ہیں۔ خدا کی بستی کے مصنف کا نام شوکت صدیقی ہے۔ یہ ایم سی کیوز بار بار ریپیٹ ہوتا ہے، خدا کی بستی والا۔ خدا کی بستی کے مصنف کون ہیں؟ شوکت صدیقی۔ مغل دور میں کس زبان کو سرکاری درجہ حاصل تھا؟ یاد رکھیں مغل دور میں فارسی زبان جو تھی، فارسی زبان اس کو ایک سرکاری زبان کا درجہ حاصل تھا، تمام خط و کتابت اسی زبان میں ہوتی تھی۔ پھر جب برٹش دور آیا تو برٹش دور میں اردو کو یہ حیثیت حاصل رہی۔ 1832 میں اردو کو سرکاری زبان بنا دیا گیا اور پھر یہ چلتی رہی، جب لیٹر آن پھر ہندی آئی اور اس طرح سے پھر انگلش آفیشیل لینگویج بن گئی اور دوسری ہندی اس کے ساتھ ساتھ آ گئی۔ تو پھر آپ کو پتہ ہے 1867 میں اردو ہندی تنازع بھی شروع ہوا۔ ہندو کہتے تھے کہ ہماری زبان کو رائج کریں، ہماری تعداد زیادہ ہے، یہ ہماری نیٹو لینگویج ہے۔ بہرحال اس کو ہم ڈسکس کر رہے ہیں، جب ہم پاکستان سیریز لے کے چل رہے ہیں اس میں اردو ہندی تنازع ہمارے سامنے آئے گا۔ اس کے اگر وہ آپ نے سیریز نہیں دیکھی تو آپ اس کو بھی دیکھ لیں اور چینل کو لائک اینڈ سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ کو جتنی بھی نئی آنے والی ویڈیوز ہیں جو تیاری میں آپ کے لیے بہت زیادہ ہیلپ فل ہوں گی وہ آپ ان کے ساتھ ٹچ میں رہیں۔ حرف آنا کا مفہوم ہے، حرف آنا کا مفہوم ہے الزام آنا، حرف آنا کا مفہوم ہے الزام آنا۔ یار میری ذات پہ حرف آ جائے گا مطلب میرے پہ الزام آ جائے گا، میری بےزتی ہو جائے گی۔ شکوہ اور جواب شکوہ، یہ فیمس ایم سی کیوز ہے، یہ سب انسپیکٹر 2016 میں بھی آ چکا ہے۔ شکوہ اور جواب شکوہ نظم علامہ اقبال کی کس مجموعہ کلام میں ہے؟ تو یاد رکھیے یہ بانگ درا میں ہے، بہت مشہور ہے، کتاب بھی مشہور ہے، اور یہ جو شکوہ اور جواب شکوہ ہیں یہ پوری نظمیں ہیں، 2 نظمیں، پہلے شکوہ ہے اور پھر جواب شکوہ ہے، تو یہ دونوں بانگ درا میں ہیں۔ پاؤں تلے زمین نکلنا، یہ ہم اکثر سنتے رہتے ہیں، اس کا مطلب ہے بہت زیادہ کوئی مصیبت بن جانا یا گھبرا جانا۔ یہاں پر اس کا میننگ ہوگا گھبرا جانا، غلط فہمی کا شکار یا گرفتار ہو جانا یا گر جانا نہیں بلکہ گھبرا جانا۔ ہمدرد نامی اخبار کس نے جاری کیا؟ یہ بھی ایک بہت فیمس ایم سی کیوز ہے۔ ہمدرد نامی جو اخبار ہے یہ مولانا محمد علی جوہر نے یاد کیا۔ اچھا اس کو میں نے کیسے یاد کیا؟ یہ اکثر بھول جاتا ہے کیونکہ 2-3 بڑے مشہور اخبار ہیں۔ ایک حلال اخبار ہے وہ مولانا آزاد کا ہے، زمیندار مولانا ظفر علی خان کا ہے، اور ہمدرد مولانا جوہر کا ہے۔ تو مولانا جوہر، اس کو میں یاد ایسے رکھتا ہوں، میں نے ایک ٹرک بنایا ہوا تھا کہ ہمدرد دواخانہ ہے نا، ہمدرد دواخانہ بڑا مشہور ہے پاکستان میں، تو وہ جب ان کی ایک پروڈکٹ ہے جو جوہر کے نام سے ہے، جو مطلب طاقت کے لیے استعمال ہوتی ہے، آپ کے جسم میں کمزوری ہو، تو میں نے اس کو اس طرح سے ریلیٹ کی ہوا ہے اور یہ ہمیشہ کے لیے مجھے یاد رہ گیا، ورنہ یہ مکس ہو جاتا ہے کہ ہمدرد مولانا جوہر، کیونکہ ہمدرد دواخانہ ایک جوہر کے نام سے دوائی بنا رہے۔ فارسی زبان میں لکھی گئی مشہور کتاب تزک بابری کا تعلق ادب کی کس صنف سے ہے؟ یاد رکھیں ادب میں مختلف چیزیں ہیں، ایک آپ بیتی ہے، کوئی ڈرامہ ہے، کوئی ناول ہے، کوئی نظم ہے، غزل ہے۔ تو جو تزک بابری ہے یہ مشہور مغل بادشاہ بابر نے خود اپنی جو آپ بیتی ہے وہ لکھی اپنی لائف کے بارے میں، تو یہ آپ بیتی ہے، یہ کیا ہے؟ آپ بیتی۔ یہ شعر کس کا ہے؟ باطل سے دبنے والے اے آسماں نہیں ہم، دبنے والے، باطل سے دبنے والے اے آسماں نہیں ہم، 100 بار کر چکا ہے تو امتحان ہمارا۔ تو یہ علامہ اقبال کا فیمس شعر ہے۔ الحمدللہ کس کا افسانہ ہے؟ یہ امپورٹنٹ ایم سی کیو ہے بہت زیادہ، یہ ایف پی ایس سی لیکچر میں آ چکا ہے۔ الحمدللہ احمد ندیم قاسمی کا ہے، احمد ندیم قاسمی کا ہے، اور اس کو آپ یاد کیسے رکھ سکتے ہیں؟ الحمد اور احمد دونوں کے سٹارٹ میں احمد آ رہا ہے تو اس کو آپ اس طرح سے یاد رکھ سکتے ہیں۔ اس ٹرک کو مائنڈ میں رکھ لیں، ساری زندگی یہ آپ کو نہیں بھولے گا، الحمد اور احمد۔ میں کوشش کروں گا کہ جتنے بھی اس طرح کے جو ہیں ان کو میں کسی نہ کسی ٹرک کے ساتھ آپ کو بتاتا جاؤں تاکہ وہ آپ کو یاد ہو جائیں۔
आंखें फेर लेना, ये भी हम सुनते रहते हैं कि यार मुसीबत में उसने आंखें फेर लीं, मतलब वो बेमुरवत हो गया, उसने मेरी परवाह करना छोड़ दी। तो यहाँ पर बेस्ट जो आंसर है वो है बेमुरवत होना। खार मुगीलियाँ के मैनी क्या हैं? खार मुगीलियाँ, खार कांटे को कहते हैं, मुगीलियाँ दरख्त को कहते हैं, एक बबोल का दरख्त होता है। तो खार मुगीलियाँ का क्या मतलब है? बबोल का कांटा, बोल का कांटा, और ये है खार मुगीलियाँ। ये भी पीपीएससी में सब इंस्पेक्टर में आ चुके। कौन सा मुग़ल बादशाह उर्दू का नामवर शायर था? तो आपको पता है बहादुर शाह ज़फ़र उर्दू का एक नामवर शायर, तो उसका बड़ा मशहूर शेर भी है, दो गज़ ज़मीं भी ना मिली कोई यार में, कितना बदनसीब है ज़फ़र दफन के लिए, दो गज़ ज़मीं भी ना मिली कोई यार में। तो ये जो मशहूर बादशाह थे, आखिरी मुग़ल बादशाह बहादुर शाह ज़फ़र, जिनको फिर जंग आज़ादी के बाद कैद कर दिया गया, रंगून में उनको भेज दिया गया। ये भी हम आप स्टोरी सुनेंगे जब हम वो सीरीज़ करेंगे। वली से इकबाल तक किसकी तसनीफ़ है? सैयद अब्दुल्ला की। वली से इकबाल तक ये किसकी? ये उर्दू अदब के बारे में है। वली दक्कनी एक मशहूर बहुत बड़े शायर थे, उनसे लेकर और जितने भी शायर अल्लामा इकबाल तक आए, तो इनको किसने किया है? सैयद अब्दुल्ला ने इन तमाम पे तहकीक की है। ये उनकी किताब है सैयद अब्दुल्ला की, वली से इकबाल तक। इसको आप याद ऐसे रख सकते हैं कि वली कौन होता है? वली का मतलब है दोस्त, ठीक है, वली दोस्त होता है, वली अल्लाह, अल्लाह का दोस्त। और अब्दुल्ला क्या है? अल्लाह का बंदा है। तो अल्लामा इकबाल क्या थे? वो एक वली भी थे और वो अल्लाह के बंदे भी थे, बड़े महबूब बंदे थे। तो आप इसको इस तरह से ट्रिक के साथ याद रख सकते हैं। वली से इकबाल तक सैयद अब्दुल्ला की है। कता कलामी किसकी तख्लीक है? कता कलामी बुक किसकी तख्लीक है? अनवर मसूद की, अनवर मसूद की। बहुत मशहूर शायर हैं, ये आज के दौर के हैं, ये हयात हैं। कता कलामी उनकी तख्लीक है। संगी का मतलब क्या है? एक संगी तो हम अपनी ज़ुबान में कहते हैं संगी, एक संग होता है, वर्ड संग, संग कहते हैं पत्थर को, संगे मरमर कीमती पत्थर। तो संगी कौन होता है? जो पत्थर का काम करता है, जो पत्थर को तोड़ने का काम करते हैं, पत्थर को डिफरेंट शेप्स में लाने का काम करते हैं, उन्हें क्या कहते हैं? संगी। यार जिंदा सोबत बाकी, इस ज़रबुल मिसल से क्या मुराद है? इसका ये हम अक्सर सुनते हैं महफ़िलों में कि यार जब महफ़िल ख़त्म होती है तो कहते हैं यार ज़िंदा सोबत बाकी। इसका मतलब है कि ज़िंदा रहे तो मिलते रहेंगे, ज़िंदा रहे तो मिलते रहेंगे, कि फिर इंशाल्लाह कभी मिलेंगे। मिर्ज़ा अदीब की वजह शोहरत किन ड्रामों की बदौलत है? मिर्ज़ा अदीब बहुत बड़े ड्रामा निगार थे, उन्होंने बहुत ज़्यादा ड्रामे लिखे हैं, और उनके जो ड्रामे थे वो मुआशरती पहलुओं पर बहुत ज़्यादा मशहूर थे, जो मुआशरती प्रॉब्लम्स हैं हमारी उन पर थे। तो उनके जो ड्रामे हैं, उनकी जो वजह शोहरत है, वो जो ड्रामे हैं वो मुआशरती ड्रामे हैं। तजाहिल आरफाना से क्या मुराद है? जानबूझ कर अनजान बन जाना। जब आपको बात का पता होता है लेकिन आप क्या करते हैं? आप ये शो करते हैं कि यार मुझे नहीं पता इस चीज़ का, तो आप किस चीज़ का मुजाहिरा कर रहे हैं? तजाहिल आरफाना, तजाहिल आरफाना का मुजाहिर। तो जहल से निकला है, जहल का मतलब है किसी चीज़ के बारे में इल्म ना होना। तो तजाहिल आरफाना, आप बिल्कुल जानबूझ कर अनजान बन रहे हैं। मिर्ज़ा गालिब ने वफ़ात कहाँ पर पाई? मिर्ज़ा गालिब ने दिल्ली में वफ़ात पाई। याद रखिए ये मिर्ज़ा गालिब पैदा आगरा में हुए और मरे क्यों दिल्ली में? बहुत ज़्यादा शायद दिल्ली में मरे क्योंकि दिल्ली उस वक्त दरबार था बादशाह का, और ये मुग़ल बादशाह और ये बादशाह के साथ अटैच थे, उनके दरबार में मौजूद होते थे। तो दरबार क्योंकि दिल्ली में था, तो वही दरबार में वहीं पर इनकी डेथ हुई, वहीं पर दफन हुए। पैदा ये आगरा में हुए, ये भी MCQs आता है। लफ्ज़ हिंदी सबसे पहले किस किताब में इस्तेमाल हुआ? तो उसके बाबरी के ऊपर तज़किरा आ चुका है। ये आप बीती थी जो बाबर ने लिखी थी। तो हिंदी ज़ुबान के बारे में सबसे पहले, क्योंकि बाबर आए वहाँ पर 1526 में, मुग़ल एम्पायर जब स्टार्ट हुई तो वो यहाँ पर आए, तो हिंदी ज़ुबान बोली जाती थी यहाँ पर, क्योंकि हिंदी एक कदीम ज़ुबान है। तो उन्होंने अब इस हिंदी ज़ुबान का अपनी किताब में तज़किरा किया सबसे पहले। अच्छा, मुग़ल सीरीज़ पे भी हमारी वीडियो जो पाकिस्तान सीरीज़ है उस पे मुग़ल जो सल्तनत है
اس پہ بھی ہم انشاءاللہ سیریز چلا رہے ہیں، وہ بھی آپ دیکھ لیں۔ آغاز میں ہندی کس خط میں لکھی جاتی رہی؟ سب سے پہلے نسخ میں۔ اس کی جو اردو لکھنے یا کوئی بھی زبان لکھنے کی جو طریقہ کار ہیں، جو اس کے لکھنے کے مختلف پیٹرنز ہیں، اس میں ایک نستعلیق ہے، سنسکرت ہے، بھاشا برج ہے اور نسخ ہے۔ ہندی پہلے کس زبان میں لکھی جاتی تھی؟ نسخ میں۔ اس مغل بادشاہ کا نام بتائیں جس نے نسخ کو تبدیل کر کے نستعلیق کو رسم الخط بنایا؟ شاہ جہان نے۔ شاہ جہان نے کیا کیا؟ اردو پہ کام کیا، اور شاہ جہان اردو کو اردو معلیٰ کہتے تھے۔ اردو معلیٰ کا لقب جو ہے اردو کو، وہ شاہ جہان نے دیا تھا۔ یہ بھی MCQ آتا ہے۔ شاہ جہان مغل جو بادشاہ تھے، اور انہوں نے جو طریقہ کار تھا لکھنے کا، اب آپ کبھی ہندی دیکھیں تو ایک اور طریقہ سے مختلف شیپس کے ساتھ لکھتے ہیں، اسے کہتے ہیں نسخ۔ اور جس طرح ہم اردو لکھتے ہیں اس کو کہتے ہیں نستعلیق۔ اردو بطور لفظ پہلی مرتبہ کہاں پر استعمال ہوا؟ اردو کو بھی تز کے بابری میں پہلی مرتبہ استعمال کیا گیا، تز کے بابری میں۔ جیسے ہندی پہلی مرتبہ، کیونکہ یہ دونوں زبانیں یہاں پر موجود تھیں تو انہوں نے دونوں زبانوں کا اپنے اس میں تذکرہ کیا۔ ایک بہت فیمس MCQ ہے، قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے، اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد۔ یہ کس کا شعر ہے؟ یہ مولانا محمد علی جوہر کا شعر ہے۔ قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے، اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد۔ اور یہ جیسا کہ وہ کتاب تھی ہمدرد، اخبار ہمدرد، وہ بھی مولانا محمد علی جوہر کا تھا، اور یہ بھی مولانا محمد علی جوہر کا شعر ہے۔ داستان زبان اردو کس کی تصنیف ہے؟ شوکت سبزواری کی۔ یادوں کی بارات کس کی سوانح حیات ہے؟ جوش ملی آبادی کی۔ یہ بھی بہت زیادہ فیمس MCQ ہے۔ میں کس کے ہاتھ پر اپنا لہو تلاش کروں؟ تمام شہر نے پہنے ہوئے ہیں دستانے۔ یہ مصطفیٰ زیدی کا شعر ہے۔ یہ میں نے جو ایگزام دیا تھا اس میں بھی یہ MCQ آیا تھا۔ میں کس کے ہاتھ پہ اپنا لہو تلاش کروں؟ تمام شہر نے پہنے ہوئے ہیں دستانے، مصطفیٰ زیدی۔ غزل کے کس شعر میں شاعر اپنا تخلص استعمال کرتا ہے؟ آپ کو پتہ ہے جو آخری شعر ہوتا ہے جس کو مقطع کہتے ہیں، مقطع ورڈ نکلا ہے قطع سے، قطع کہتے ہیں جہاں پر آپ قطع کر دیتے ہیں، ختم کر دیتے ہیں، سٹاپ کر دیتے ہیں، اسے کیا کہتے ہیں؟ مقطع۔ گیت نگاری میں سب سے اہم نام کس کا ہے؟ ساحر لدھیانوی۔ یہ آپ نے یاد ایسے رکھنا ہے کہ ابھی ہمارے پاس ساحر علی بگا ہیں، بہت زیادہ اچھی آواز ہے ان کی، بہت اچھے گیت گاتے ہیں، تو آپ نے اس کو ایسے یاد رکھنا ہے۔ میں نے بھی اس کو ایسی ٹرک کے ساتھ یاد رکھا ہوا ہے۔ گیت نگاری میں سب سے اہم نام ساحر لدھیانوی کا ہے۔ لفظ شر کا متضاد، شر برائی کو، اور خیر اس کا متضاد مطلب اپوزٹ اینٹونیم وہ خیر ہوگا۔ مسجد قرطبہ یہ علامہ محمد اقبال کی تصنیف ہے۔ یہ یورپ میں ایک مسجد ہے، تو اس کے بارے میں یہ وہاں پر گئے تھے، انہوں نے اس کے بارے میں مسلمانوں کا وہاں پر جو زوال تھا اسپین میں، کس طرح سے حکومت کی اور پھر زوال آیا، اس کے بارے میں اس بک میں لکھا ہوا ہے۔ ہتھیلی پر سرسوں جمانا، اس طرح کے بہت زیادہ وہ ہیں ہمارے پاس محاورے جو پیپر میں آتے ہیں اور ضرب المثلیں، ان کو ہم علیحدہ سے ایک ویڈیو میں کور کریں گے۔ ہتھیلی پر سرسوں جمانا۔ جنڈیالہ شیر خان میں کون سی مشہور ہستی دفن ہے؟ تو ہمیں پتہ ہے وارث شاہ، جو بہت بڑے پنجابی کے شاعر تھے جنہوں نے ہیر رانجھا لکھی، وہ جنڈیالہ شیر خان میں دفن ہے۔ مشتاق احمد یوسفی کون تھے؟ مشتاق احمد یوسفی بہت بڑے مزاح نگار تھے، اور انہوں نے بہت زیادہ زبردست کتابیں لکھی، ابھی ریسنٹلی ان کی ڈیتھ ہوئی ہے۔ اگر تو پوچھا جائے کہ وہ ایز اے پروفیشن کیا کرتے تھے، تو یہ بھی MCQ آ چکا ہے پیپر میں، وہ بینکر تھے۔ ایز اے پروفیشن وہ بینکر تھے، بینک میں جاب کرتے تھے، اور جو ان کی ٹائپ تھی، مطلب کس قسم کے وہ مصنف تھے، تو وہ مزاح نگار تھے۔ اردو میں کندہ نا تراش کے کیا معنی ہے؟ کندہ نا تراش، نام سے ہی پتہ چل رہا ہے، بے سلیقہ۔ کندہ کسے کہتے ہیں؟ کوئی چیز کندہ ہوتی ہے مطلب کھنڈی، جس کو اپنی زبان میں کہتے ہیں، جو اپنی بیسٹ فارم میں نہیں ہوتی، اور نا تراش کا مطلب ہے جو ابھی تراشا ہوا نہیں ہے، تو بے سلیقہ۔ نیکی کر دریا میں ڈال، یہ مشہور ہے۔ ریختہ میں سب سے پہلا دیوان کس نے لکھا؟ ریختہ میں سب سے پہلا دیوان امیر خسرو نے لکھا۔ یاد رکھے سب سے پہلے جو نظم لکھی گئی ہے وہ امیر خسرو نے لکھی ہے، تو جو پہلا دیوان بھی تھا وہ انہوں نے لکھا۔
اردو شاعری میں عورت کی پکار سب سے پہلے کس نے متعارف کرائی؟ امیر خسرو نے عورت کے بارے میں جو عورت کے جذبات تھے ان کو لکھنا شروع کیا، تو سب سے پہلے عورت کی پکار امیر خسرو نے متعارف کرائی۔ اردو کی پہلی نثری داستان کون سی ہے؟ سبرس۔ اردو کی پہلی جو نثری کتاب ہے یاد رکھیں وہ سبرس ہے۔ اس پہ MCQ بہت زیادہ آتے ہیں، اور یہ لکھی کس نے؟ ملا وجہی نے۔ یہ ملا وجہی نے لکھی ہے، یہاں پر یہ MCQ غلط لکھا ہوا ہے میر امن، یہ ملا وجہی نے لکھی ہے سبرس۔ لفظ ریختہ کس نے متروک قرار دے دیا؟ پہلے اردو کو ریختہ کہا جاتا تھا، یہ ناسخ تھے، ایک شاعر تھے، انہوں نے اس کو متروک قرار دے دیا کہ مطلب اس کو ختم کر دیا۔ شاخ زعفران کی ترکیب اردو میں کن معنوں میں مشتمل ہے؟ عجیب و غریب۔ شاخ زعفران سے کیا مطلب ہے؟ بہت زیادہ، جب کوئی شخص یا کوئی چیز عجیب و غریب ہو اسے ہم کیا کہتے ہیں؟ یہ شاخ زعفران ہے۔ کارواں ملنا کا مطلب ہے گہرا ربط ہونا۔ کارواں اس کا کیا مطلب ہے؟ کارورا ملنا کا مطلب ہے گہرا ربط ہونا، آپس میں بہت زیادہ گہرا تعلق ہونا۔ تو جی یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو۔ آج کے جو MCQs تھے تقریباً 50 سے بھی زیادہ MCQs کو آج ہم نے کور کیا ہے، اور یہ وہ تمام MCQs ہیں جو بار بار پیپر میں ریپیٹ ہو چکے ہیں۔ ہم تمام وہی MCQs کی سیریز کریں گے جو ہم 10 لیکچر کریں گے، جس میں وہ تمام MCQs آئیں جو پیپر میں موسٹ ریپیٹڈ ہیں، جو بار بار PPSC FPSC NTS ان تمام ٹیسٹوں میں آتے ہیں۔ تو آپ میرے چینل کے ساتھ ٹچ میں رہیے۔ اگر تو آپ نے اس کو ابھی تک نئے ہیں، آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن دبا دیں، لائک کر دیں، تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو ٹائم پہ مل سکے، اور اس کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ جتنے زیادہ لوگ اس کو دیکھیں گے تو پھر میرا حوصلہ بڑھے گا، میں اور زیادہ ایفرٹ کر کے چیزوں کو ڈھونڈ کے آپ کے سامنے پیش کرتا رہوں گا۔ ایک نئی ویڈیو تک مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔